बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ऑनलाइन हेडलाइंस। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन पर कातिलाना हमला, पुतिन के काफिले में शामिल गाड़ी में धमाका। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के काफिले में शामिल एक लग्जरी गाड़ी में धमाका हुआ। वीडियो में कार से आग के शोले बुलंद होते हुए देखे जा सकते हैं। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के काफिले में शामिल एक लग्जरी लेमोजीन कार में जोरदार धमाका हुआ, जिसके बाद गाड़ी में आग भड़क उठी और बुलंद शोलों ने खौफ व हिरास फैला दिया। ये धमाका रूसी खुफिया एजेंसी FSB के हेडक्वार्टर के करीब हुआ। धमाके के बाद सिक्योरिटी अदारे हाई अलर्ट हो गए। लबनान पर इसराइली हमले नाकाबिले कबूल हैं। रहनुमा हिजबुल्लाह के रहनुमा नईम कासम ने हफ्ते के रोज़ कहा कि वो लबनान पर मुसलसल इसराइली हमले कबूल नहीं कर सकते। नवंबर में जंगबंदी के बाद बैरूत पर पहले हमले के अगले दिन इनका ये बयान सामने आया। नईम कासम ने एक टेलीविज़न से खिताब करते हुए कहा, ये जारहियत ख़त्म होनी चाहिए। इसराइल ने जंगबंदी के बाद पहली बार बैरूत के जनूबी मज़ाफ़ात पर बमबारी की। हम इसे जारी रखने की इजाज़त नहीं दे सकते। हम पर अमेरिकी हमला हुआ तो हम डियागो गोर्शिया पर हमला कर देंगे। ईरान की धमकी। ईरान ने धमकी देते हुए कहा है कि इस पर हमला किया गया तो वो डियागो गोर्शिया के मुश्तरका बरतानवी अड्डे पर हमला कर देगा। ये बहरा हिंद में इसी नाम के एक जजीरे पर वाक़ है और इसका ताल्लुक बरतानवी वज़ारत दिफा से है। इसे अमरीकी बहरिए के लिए लीज पर दिया गया है। अमरीकी फ़ौज ने तवील फासले तक मार करने वाले B-2 स्टेल्थ बमबार तैयारों को, जो जोहरी वारहेड ले जाने की सलाहियत रखते हैं, को डियागो गोर्शिया अड्डे पर मुंतकिल कर दिया है। इससे ये क्यास आराइयाँ पैदा हुई हैं कि इन्हें ईरान के खिलाफ बराह रास्त फौजी हमलों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। ट्रंप का बज़ोर ताकत ग्रीनलैंड जम करने का अंदिया। डेनमार्क की जानिब से सरजनिश। डेनमार्क के वज़ीर ख़ारजा ने हफ्ते के रोज़ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की इंतज़ामिया की सरजनिश की। इसकी वजह डेनमार्क और ग्रीनलैंड पर तनकीद का अंदाज था। वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि इनका मुल्क पहले ही कुतुब शुमाली के इलाके में सलामती के लिए मज़ीद सरमायाकारी कर रहा है और वो अमरीका के साथ मज़ीद ताउन के लिए हरदम तैयार है। उनका ये बयान अमरीकी नायब सदर JD वेंस के ग्रीनलैंड के दौरे के बाद सामने आया है। उधर अमरीकी सदर ने जारहाना अंदाज बरकरार रखा हुआ है। अमरीकी खबरसां इदारे को इंटरव्यू देते हुए डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि जहां तक ग्रीनलैंड को जम करने का ताल्लुक है, मैं इस सिलसिले में फौजी कुव्वत के इस्तेमाल को खारिज इम्कान करार नहीं देता। जंग के खात्मे और गजा से क़यादत के इनखला के लिए हमास हथियार डाल दे। नेतन्याहू। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के मुताबिक इसराइल गजा की पट्टी में जंग के आखिरी मरहले के बारे में बात करने और हमास की क़यादत को गजा की पट्टी से निकलने की इजाज़त देने को तैयार है, इस शर्त के साथ कि हमास अपने हथियार डाल दे। नेतन्याहू ने कहा कि हमास पर फौजी दबाव कारगर रहा और ये रगमालियों के हवाले से मुज़ाकरात जंग के साए में हो रहे हैं। म्यांमार। थाईलैंड में ज़ल्ज़ले से हलाकतों की तादाद 1700 से तजावज़ कर गई। म्यांमार और थाईलैंड में खौफनाक ज़ल्ज़ले के बाद हलाकतों की तादाद में मज़ीद इजाफा हो गया। गैर मुल्की खबरसां एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक ज़ल्ज़ले में हलाकतों की तादाद 1700 हो चुकी है, जबकि 3400 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हुए हैं। दूसरी जानिब म्यांमार में मलबे के नीचे से 30 घंटे बाद खातून को बाहफाजत निकाल लिया गया, जबकि ज़ल्ज़ले से मुतासरा इलाकों में अमवात में इजाफे का खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है। बरआज़म यूरोप से लॉन्च किया गया पहला खलाई रॉकेट परवाज के चंद सेकंड बाद ही तबाह हो गया। शुमाली यूरोपीय मुल्क नॉर्वे के दरअल-हुकूमत ओस्लो से मिलने वाली रिपोर्टों के मुताबिक स्पेक्ट्रम नामी ये रॉकेट खलाई सफ़र के शोबे की एक जर्मन स्टार्टअप कंपनी ने तैयार किया था। इस खलाई रॉकेट को टेक ऑफ किए हुए अभी चंद ही सेकंड हुए थे कि इसके इतराफ से धुआं निकलना शुरू हो गया और देखते ही देखते ये रॉकेट वापस ज़मीन पर गिरते हुए एक ज़ोर धमाके के साथ क्रैश कर गया। अफगान तालिबान ने एक और अमरीकी शहरी को रिहा कर दिया। अमरीकी खातून फाई हाल को गुज़िश्ता माह अफगानिस्तान में गिरफ्तार किया गया था।
اس حوالے سے سابق امریکی سفیر زلمے خلیلزاد نے بتایا ہے کہ مذکورہ امریکی خاتون فائحال کو کابل میں قطر کے سفارت خانے کے حوالے کر دیا گیا، جنہیں جلد ہی امریکہ روانہ کر دیا جائے گا۔ اقوام متحدہ کے سربراہ اور شاہ سلمان کی عالم اسلام کو عید کی مبارک۔ عید الفطر کے موقع پر اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس اور خادم حرمین شریفین نے امت مسلمہ کو مبارکباد پیش کی ہے۔ سعودی عرب سمیت خلیجی ممالک، مشرق وسطیٰ، کئی یورپی اور مغربی ممالک میں کل عید الفطر کا تہوار مذہبی جوش و خروش سے منایا گیا، جبکہ دنیا کے دیگر علاقوں میں روایت کے مطابق آج پیر کے روز عید منائی جا رہی ہے۔ عید الفطر کے موقع پر اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اور شاہ سلمان نے امت مسلمہ کو مبارکباد دی ہے۔ کینیڈا کا ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے تجارتی پابندیوں کے بعد دفاعی طاقت بڑھانے کا فیصلہ۔ کینیڈا نے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے تجارتی پابندیوں کے بعد اپنی دفاعی طاقت کو بڑھانے کا فیصلہ کر لیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق کینیڈا کے وزیر دفاع نے کہا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا رویہ ہمارے لیے کافی چیلنجنگ ہے۔ صورتحال نے احساس دلایا ہے کہ ہم نے اپنے بین الاقوامی اتحادیوں کے ذریعے مزید مضبوط ہونا ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ کینیڈا نے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے تجارتی پابندیوں کے بعد اپنی دفاعی طاقت بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ چین میں ایک بار پھر سونے کے وسیع ذخائر دریافت۔ چینی ماہرین ارضیات نے ملک کے شمال مشرقی حصے میں 1000 ٹن وزنی سونے کے ذخائر کی دریافت کا دعویٰ کر دیا۔ برطانیہ میں گھڑیاں 1 گھنٹہ آگے کر دی گئیں۔ برطانیہ میں آج سے برٹش سمر ٹائم کا آغاز ہو گیا۔ برٹش سمر ٹائم کا آغاز ہوتے ہی گھڑیاں 1 گھنٹہ آگے کر دی گئیں۔ سمر ٹائم کے دوران برطانیہ اور پاکستان کے درمیان وقت کا فرق 4 گھنٹے رہے گا۔ سمر ٹائم کے آغاز کا مقصد دن کی روشنی سے زیادہ فائدہ اٹھانا ہے۔ برٹش سمر ٹائم اکتوبر کے آخری اتوار تک جاری رہے گا۔ ایلون مسک نے 44 ارب ڈالر میں خریدے گئے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس کو 33 ارب ڈالر میں فروخت کر دیا۔ دنیا کے امیر ترین شخص اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مشیر ایلون مسک نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس کو فروخت کرنے کا اعلان کر دیا۔ ایکس پر ایک پوسٹ میں ایلون مسک نے اعلان کیا کہ وہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس کو فروخت کر رہے ہیں۔ ایلون مسک نے 2022 میں ایکس کو 44 ارب ڈالر میں خریدا تھا، مگر اب انہوں نے اسے اپنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس اے آئی کمپنی ایکس اے آئی کو 33 ارب ڈالر میں فروخت کر دیا۔ اسرائیل نے 40,000 فلسطینیوں کو بے دخل کر کے ان کے گھروں کو مسمار کر دیا۔ اسرائیل نے آج بھی فلسطینیوں پر ظلم و بربریت کا سلسلہ جاری رکھا۔ غزہ سیز فائر معاہدے کے بعد مغربی کنارے سے 40,000 فلسطینیوں کو بے دخل کر کے ان کے گھروں کو مسمار کر دیا گیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل کی بڑے پیمانے پر ٹینکوں کے ذریعے مغربی کنارے پر مداخلت جاری ہے۔ ساتھ ہی اسرائیلی فوج کی جانب سے فضائی حملوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ اسرائیلی افواج نے پچھلے 17 مہینوں میں مغربی کنارے میں 900 سے زائد فلسطینیوں کو شہید کرنے کے ساتھ ساتھ جنین اور طول کرم کے آدھے حصے پر قبضہ جما لیا ہے۔ امریکہ اور یورپی یونین کا بھی میانمار اور تھائی لینڈ کے لیے امداد کا اعلان۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق میانمار اور تھائی لینڈ میں زلزلے سے بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی ہے اور ہلاکتیں 1000 سے تجاوز کر چکی ہیں۔ 2300 سے زائد افراد زخمی ہیں، جبکہ ہلاکتوں میں مزید اضافے کا خدشہ ہے۔ اس سے قبل چین نے بھی میانمار کے لیے تقریباً 14 بلین ڈالر امداد کا اعلان کیا تھا۔ امدادی سامان میں خیمے، کمبل، ہنگامی طبی کٹس، خوراک و دیگر اشیاء شامل ہوں گی۔ سونے کی قیمت 3,25,000 روپے فی تولہ ہو گئی۔ سونے کی فی تولہ نرخ میں 1620 روپے کا اضافہ ہونے سے قیمت 3,25,000 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونا 1,379 روپے مہنگا ہو کر 2,78,635 روپے کی سطح پر پہنچ گیا۔ اسرائیلی فوج کا رفح میں زمینی آپریشن۔ اسرائیلی فوج نے رفح میں زمینی آپریشن شروع کر دیا، جبکہ غزہ میں حملوں کے نتیجے میں مزید 24 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ رفح میں گزشتہ ہفتے سے لاپتہ
14 امدادی کارکنان کے اسرائیلی فوج کے ہاتھوں قتل کیے جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ انہی شاہدین کے مطابق اسرائیلی فوج نے رضاکاروں کو قتل کر کے ایمبولینس سمیت دفن کر دیا۔ شام میں عبوری حکومت کا اعلان کر دیا گیا۔ شام کے صدر احمد الشرع نے عبوری حکومت کا اعلان کر دیا، جس میں 23 وزیروں کی تقرری کی گئی ہے۔ واضح رہے کہ جنوری میں صدر احمد الشرع کو عبوری صدر کے طور پر نامزد کیا گیا تھا اور انہوں نے ایک ایسی حکومت بنانے کا وعدہ کیا تھا جو شام کے تباہال عوامی اداروں کو دوبارہ تعمیر کرے اور ملک میں انتخابات کے انعقاد تک حکومت چلائے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔